السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ آپ کو دکھاتے ہیں لندن کا بنڈل توڑا ہے بچہ سویٹر. یہ دیکھیں ایک سال سے لے کر پانچ سال کے بچوں کا نکلتا ہے اس میں. عظیم کبھی بولے ہزار روپے کا بنڈل ملے گا آپ لوگوں کو فائنل 9000 روپے. ساڑھے ایک سال دو سال بچوں کا سویٹر ہے تین سال لندن کا مال ہے. یہ دیکھیں یہ سائز نہیں ملتا ہے پاکستان میں, کہاں سے لائیں گے یہ سائز؟ اگر آپ آڈر پہ بھی بنوائیں گے کوئی بنا کے نہیں دے گا. یہ خوبی ہوتی ہے لندن مال کی. یہ دیکھیں اسلامک کمپنی بہترین مال ہے یہ, ٹھیک ہے لندن کا مال ہے سارا بچہ سارے.